اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. خیرات علی سبحانہ پروگرام میں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسے میں اللہ تعالیٰ تمام انسان کے اچھن کی سعادت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کی جو بچن ویہن بدھن بدھائیں پانے رضا کی خاطر پانے بارگاہ میں منظور بھی مقبول کر فرمائے. جن دوستوں نے خیرات جو پروگرام رکھوا اللہ تعالیٰ دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی خیر کے بھی پانے بارگاہ میں منظور بھی مقبول کر فرمائے. اصل مہمان خاص برادر قائد سن وہ تشریف فرمائے انشاءاللہ آ جائے جلدی جلدی ایندا ماں گھنو وقت نہ کو وٹا جو تے مہمان نواز انشاءاللہ مزید اواں دے دل وچ کھاری دا ماں شروعات کیا اللہ دے باجا دے نال سان تھوڑ نو توجہ شروعات اللہ دے نال سان تو بات کرے تو تلہی سور منن تھا تو بات کرے تو تلہی سور منن تھا کم جے نہ تھینا تب ہوئے کم بتھین تھا تو باج کرے تو تلہی سور منن تھا تو باج کرے تو تلہی سور منن تھا کم جے نہ تھینا تب ہوئے کم بتھین تھا کم جے نہ تھینا تب ہوئے کم بتھین تھا केडो त तोखे सजद करण मनहे मसवा केडो त तोखे सजद करण मनहे मसवा दरवाजा तुजे قرب جا اللہ کھلن تھا दरवाजा तुजे قرب جا اللہ کھلن تھا کم دے نہ تھینا تبوے کم بتھین تھا تو باج کرے تو تلہی سور ونن تھا کم جے نہ تھینا تب ہوئے کم بتھین تھا کم جے نہ تھینا تب ہوئے کم بتھین تھا موکھے نہ کدے پانجی رحمت کھا جدا کر موکھے نہ کدے پانجی رحمت کھا جدا کر پرواہ نہ آمو کھمیا مجھے مٹن تھا پرواہ نہ آمو کھمیا مجھے مٹن تھا کم جے نہ تھینا تب ہوئے کم بتھین تھا باج کرے تو تلہی سور ونن تھا کم جے نہ تھینا تب ہوئے کم بتھین تھا کم جے نہ تھینا تب ہوئے کم بتھین تھا پیادا پیادا کتھیا سوارت کے سوارتھیا پیادا پیادا کتھیا سوارت کے سوارتھیا پیادا ہیرا بکڑے دھوڑ مٹی منجے ملن تھا ہیرا بکڑے دھوڑ مٹی منجے ملن تھا کم جے نہ تھینا تب ہوئے کم بتھین تھا مشہور تھیو صدقے تجھے کل روح فیضا مشہور تھیو صدقے تجھے کل روح فیضا تو جا تو لکھا حمد وڈا مان ملن تھا تو جا تو لکھا حمد وڈا مان ملن تھا کم جے نہ تھینا تب ہوئے کم بتھین تھا ہوئے کم بتھین تھا ہوئے کم بتھین تھا.